ایک گلاس پانی سنت کے مطابق پینے سے 50 نیکیاں ملتی ہیں. پہلی نیکی، دائیں ہاتھ میں گلاس پکڑیں. دوسری، شروع میں بسم اللہ پڑھیں. تیسری، بیٹھ کر پانی پئیں. چوتھی، 3 سانسوں میں پانی پئیں. پانچویں، پانی پی کر الحمدللہ پڑھیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے، جو شخص کوئی نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے اس جیسی 10 نیکیوں کا ثواب ہے. سورہ الانعام. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ آدمی اگر اپنی زوجہ کو پانی بھی پلائے تو اسے اس کا اجر ملتا ہے. پانی کا ہمارے جسم میں کیا کردار ہے؟ پٹوں کو مضبوط بناتا ہے، غذا کو توانائی میں تبدیل کرتا ہے، فاضل مادوں کو خارج کرتا ہے، 83% خون میں اضافہ کرتا ہے، سانس لینے کے لیے آکسیجن کو نم کرتا ہے، جسم کے درجہ حرارت کو نارمل رکھتا ہے، دماغ کے 75% حصے کو پانی پہنچاتا ہے، خلیات کو آکسیجن اور غذائی اجزاء فراہم کرتا ہے. پانی پینے سے ریڑھ کی ہڈی کمزور نہیں ہوتی، خون جمتا نہیں ہے، گردے خراب نہیں ہوتے. جن لوگوں کا وزن بڑھ رہا ہو ان کو زیادہ سے زیادہ نیم گرم پانی پینا چاہیے. پانی ایک نعمت ہے، اسے ضائع مت کیجیے. افضل صدقہ پانی پلانا ہے. اچھی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے.